جو اسلام ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن سنت پہ ہمارے علماء کی احترام کرنا وہ اصل میں صحیح ہے. تو ہم کہتے ہیں کہ یورپ میں رہیں یا جہاں بھی ہو تو یہی بات ہماری اسلام کی تو ایک ہی بات ہے انشاءاللہ. امید ہے, بہت امید ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ ایسا لگتا ہے کہ کبھی کبھی کچھ نگیٹو چیز بھی ہو رہی ہے, لیکن وہ اصل میں نگیٹو نہیں ہے. اللہ کے نزدیک سب انشاءاللہ پازیٹیو ہے مومن کے لیے. عجب لامر المؤمن فان امره كله له خیر. جو مومن ہے وہ کوئی نگیٹو کو بھی وہ پازیٹو انداز سے وہ دیکھتا ہے. تو وہ یہ انشاءاللہ. چائے کیسی لگی آپ؟ بہت اچھی ماشاء اللہ. بھی قرآن اور سنت اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم, نبی صلی اللہ علیہ وسلم طائف میں جب تھے تو لوگ کتنے نگیٹو تھے, لیکن وہی پازیٹو کہ اللہم اہد قومی فانہم لا یعلمون. جب فرشتہ آ کر کہنے لگی کہ اگر آپ کہہ دیں کہ کرش کر دیں, میں کہا کہ نہیں نہیں نہیں, شاید نیکسٹ جنریشن میں ہدایت ملے.